ہماری خداوند یسوع کی انجیل مقدس یوحنا کے مطابق اس کا 12 باب 24 سے 26 آیات تک، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے، لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے۔ جو اپنی جان کو پیار کرتا ہے وہ اسے کھو دیتا ہے، مگر جو اس دنیا میں اپنی جان سے کینہ رکھتا ہے وہ اسے ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھے گا۔ اگر کوئی میری خدمت کرنا چاہے تو میری تقلید کرے، اور جہاں میں ہوں وہی میرا خاتم بھی ہوگا۔ اگر کوئی میری خدمت کرے تو باپ اس کی عزت کرے گا۔ پاکلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ عزیز دوستو، مقدس لارنس کا آج یوم یادگار ہے۔ مقدس لارنس 34 صدی عیسوی کا شہید ہے۔ اسے والٹرن حاکم کے دور میں ہی شہید کیا گیا۔ مقدس لارنس کے ساتھ 4 اور ڈیکن بھی تھے۔ یہ مقدس پوپ سکستس دوم کا عہد تھا۔ اسے ویرانو کے کمپسی براستہ تربیتینا میں دفنایا گیا، جہاں پر کانسٹنٹائن اعظم نے ایک بال سلی کا بڑا گرجا تعمیر کروایا۔ مقدس لارنس کے اس عظیم چرچ کی زیارت اور عبادت زائرین میں آج تک جاری ہے۔ خدا خوشی سے دینے والوں کو پیار کرتا ہے، اور ان مسیحیوں اور شہیدوں نے خوشی سے اپنی جانوں کا نذرانہ خدا باپ کی نذر کیا۔ دعا کریں کہ خداوند ہمیں بھی یہ توفیق عطا فرما، تاکہ ہم ہر مشکل ہر مصیبت میں ثابت قدم رہیں، اور وقت آنے پر اپنی جان کا نذرانہ تیرے لیے پیش کرنے سے دریغ نہ کریں۔ آمین۔ پیمبر ریڈیو ویریتاس ایشیا۔